अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़वान अशरफ। इमरान खान के ऊपर बनाए गए मुकदमात एक एक करके खुद ब खुद ख़त्म हो रहे हैं और उसमें सबसे पहला जो केस इमरान खान के ख़िलाफ़ ख़त्म हुआ था, जिसमें इमरान खान की सज़ा मुअत्तल की गई थी, वो था तोशाखाना। उसके बाद अब जो निकाह वाला केस है वो भी आखिरी स्टेज की जानिब जा रहा है और निकाह वाले केस में भी इमरान खान और बुशरा बीबी को रिहाई मिलनी है और इस केस में भी दोनों को बरी ज़िम्मा करार दे दिया जाएगा, क्योंकि गुज़श्ता रोज़ यानी कि कल जिस तरीके से इस केस की समाअत हुई है, जिस तरीके से जो सेशन जज हैं शाहरुख अर्जुमन, उनकी जानिब से जो रिमार्क्स दिए गए हैं और उनकी जानिब से जो अदम एतमाद किया गया था ख़बर मानिका बुशरा बीबी के साबिक़ शौहर की जानिब से जज के ऊपर, और उसके ऊपर फैसला महफूज किया था जज ने, वो फैसला सुनाते हुए जो अदम एतमाद था और केस दूसरी अदालत के अंदर ट्रांसफ़र करने का जो फैसला था वो सुनाते हुए इस दरख्वास्त को भी खारिज कर दिया। उनका जो एतराज़ था ख़बर मानिका का वो भी मुस्तरद कर दिया और अब जज ने कैटेगोरिकली इस बात का ऐलान किया है कि अगली समाअत के ऊपर अगर आप लोगों ने दलाइल ना दिए, ये ख़बर मानिका को कहा गया, तो फिर हम फैसला सुना देंगे। तो इससे वाज़ेह हो रहा है कि इमरान खान को इस केस के अंदर भी बाकायदा तौर पर रिहाई मिलने के चांसेस मौजूद हैं। तोशाखाना, फिर उसके बाद निकाह, एक केस रह जाना है वो है साइफर का। साइफर केस में भी इस हफ्ते इमरान खान को रिहाई मिल सकती है और कुछ अहम तरीन जो समाअत हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 6 जजेस के ख़त से मुतल्लिक, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस हैं, उनकी जानिब से जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ख़त लिखा गया, उसकी समाअत हुई कल बड़ी धमाका की इस किस्म की। और उस समाअत के दौरान जो लाइव चल रही थी, उस समाअत के दौरान पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, पाकिस्तान की सियासत के अंदर इनका जो किरदार है, इनकी जो मदाखलत है, इनकी जो भी इंटरफेरेंस होती है, उसके ऊपर खुलकर बात की गई। इस बारे में भी कुछ अहम तरीन मालूमात मेरे पास मौजूद है, वो आपके साथ में शेयर करता हूँ, क्योंकि इस समाअत के बाद इस्टेब्लिशमेंट के अंदर काफ़ी खलबली पाई जाती है। पहले मैं आपको बता दूं कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो मुकदमात हैं, उसके अंदर जो पहला मुकदमा जो तोशाखाना है वो तो फारिग हो चुका है, उसमें इमरान खान को बाकायदा तौर पर रिलीफ मिल चुका है, सज़ा मुअत्तल हो चुकी है। अब आगे जो है इमरान खान को उसमें जब पटिशन आएगी तो उसमें इमरान खान को रिलीफ मिल जाना है और इमरान खान ने उसमें फ्री हो जाना है। सेकंड जो मुकदमा है इमरान खान के ख़िलाफ़ वो है निकाह वाला। निकाह वाला जो केस है, कल बड़ी दिलचस्प समाअत हुई इधर इस्लामाबाद में सेशन अदालत में, शाहरुख अर्जुमन की अदालत में। वहाँ पर जो साबिक़ शौहर है बुशरा बीबी के इमरान खान की एहलिया के ख़बर मानिका, वो वहाँ पर पेश हुए और उन्होंने जज के ऊपर एतराज़ कर दिया और कहा कि इस केस को किसी और अदालत के अंदर मुंतकिल कर दिया जाए, क्योंकि ख़बर मानिका ने कहा कि मुझे नज़र आ रहा है कि यहाँ पर वन साइडेड फैसला हो रहा है, यहाँ पर जज का झुकाव जो है इमरान खान की तरफ है, इस वजह से इस केस को किसी और अदालत के अंदर मुंतकिल कर दिया जाए। ये ख़बर मानिका ने वहाँ पर कहा। इसके ऊपर फिर फैसला महफूज कर लिया शाहरुख अर्जुमन ने। फिर कुछ देर बाद, कोई 2-3 घंटे बाद इसका फैसला सुना दिया गया। 2-3 घंटे बाद जब फैसला सुनाया गया तो उसमें ना सिर्फ ये वाली जो दरख्वास्त है, ये ख़बर मानिका की इस केस को किसी और दूसरी अदालत के अंदर मुंतकिल करने की दरख्वास्त भी उड़ा दी, दरख्वास्त फारिग कर दी, और जो एतराज़ लगाया था ख़बर मानिका की जानिब से इस जज के ऊपर, वो एतराज़ भी फारिग कर दिया। तो इसका मतलब है कि अब यहाँ से इमरान खान के हक़ में फ़ैसला आ सकता है, क्योंकि जज ने कहा है कि अगर अगली समाअत के ऊपर अगर इनकी जानिब से दलाइल ना दिया जाए और अगर इसी तरह के हीले बहाने इस्तेमाल किया जाए कि किसी दूसरे के पास लगा दें, हमें आपके ऊपर एतमाद नहीं, हमें यहाँ ये मसला है, हमें वहाँ वो मसला है, तो जज ने कहा कि मैं अगली समाअत के ऊपर फ़ैसला सुना दूँगा। और ये वाज़ेह नज़र आ रहा है कि अब जो फ़ैसला है वो इमरान खान के हक़ में आ सकता है। तो ये दोनों केस फारिग हो जाने हैं। साइफर केस भी इमरान खान के हक़ में आने वाला है, क्योंकि वहाँ पर जिस तरीके से इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने दलाइल दिए हैं और जो प्रोसिक्यूशन साइड है जिसके अंदर FIA शामिल है, उन्होंने दलाइल इस किस्म के दिए हैं, इतने फजूल किस्म के दलाइल। उनकी जानिब से भी दलाइल क्या दिए जाने हैं, उनकी जानिब से भी हीले बहाने कि हम आ नहीं रहे, हम जा रहे हैं, हम मसरूफ़ हैं, हमें उधर जाना है, हमें ये काम है, हमें वो काम है। जब दलाइल इंसान के पास ना हो तो वो इसी तरह के बहाने मारता है। तो यहाँ पर यही वकील जो कि FIA के वकील हैं, प्रोसिक्यूशन के वकील हैं, वो इसी किस्म के बहाने मार रहे हैं। तो उनकी जानिब से इस किस्म के जो बहाने मारे जा रहे हैं, उसके ऊपर जज जो है वो बड़े शदीद बरहम हैं। और ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 जजेस हैं
ایک چیف جسٹس عامر فاروق اور دوسرے میاں گل حسن اورنگزیب. یہ فیصلہ بھی عمران خان کے حق میں آنا ہے اور عمران خان نے اس میں بھی کلیئر ہو جانا ہے. تو اب عمران خان کے جتنے مقدمات ہیں جن میں عمران خان کو سزائیں ہوئی ہیں، جو 3 مقدمات ہیں اس میں جو عمران خان بری ذمہ ہونے جا رہے ہیں، تو شاہانہ پہلے فارغ ہو چکا ہے، نکاح والا بالکل فارغ ہونے کی سٹیج پر آ گیا ہے، اور یہی حال سائفر کا ہے. اس وجہ سے ان کی جانب سے بڑی جلدی کے ساتھ، تیزی کے ساتھ سائفر اور یہ جو 190 بلین پاؤنڈ کیس ہے اس کو چلایا جا رہا ہے تاکہ عمران خان کو اس میں سزا دے کہ اگر اس میں تینوں میں عمران خان کو ریلیف ملتا ہے، تینوں میں ریلیف ملنے کے بعد ایک کیس، ایک سزا جو ہے ہمارے پاس ہونی چاہیے تاکہ عمران خان کو ہم جیل میں رکھ سکیں. یہ 190 ملین پاؤنڈ کیس اس کو اسی وجہ سے تیزی سے چلایا جا رہا ہے. اب میں آپ کو کچھ انفارمیشن اور کچھ اہم ترین بیہائنڈ دا سین جو کچھ ہوا ہے. کل ایک لائیو سماعت ہوئی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، جہاں پر 6 ججز، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 6 ججز ہیں، جو بڑے بہادر قسم کے، انہوں نے بڑی بہادری، ہمت دلیری کے ساتھ یہ جو معاملہ ہے یہ عدالت کے سامنے رکھا، سپریم جوڈیشل کونسل کے سامنے رکھا. اس کے اوپر جو ہے ایک 7 رکنی بینچ بنا. اس میں سے کل جسٹس یحییٰ افریدی کی جانب سے سماعت سے انکار کر دیا گیا، 6 رکنی بینچ بیٹھ گیا، اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا تھا کہ اگلی ہیئرنگ کے اوپر ہم فل کورٹ بنا دیں گے، فل کورٹ بیٹھے گا. تو فل کورٹ تو نہیں بیٹھی. اب اس کی سماعت جو ہے وہ 7 مئی تک ملتوی کر دی ہے، اور یہ کہا گیا کہ 7 مئی کو جو سماعت ہوگی اس میں ہو سکتا ہے کہ فل کورٹ بیٹھ جائے. ابھی تک نہیں بیٹھی. تو 6 ججز کی جانب سے جو یہ کیس پورا چلایا گیا، جو سماعت ہوئی ہے وہ بڑی دلچسپ سماعت تھی، سننے سے تعلق رکھتی تھی. اور اس میں 2 جو اہم ترین فیصلے ہیں، ایک اس میں یہ جو ہے IGI والا کیس، مہران بینک والا، اور 1990 والا جب نواز شریف کی حکومت بنانے کے لیے بے نظیر کی حکومت کے خلاف سازش کی گئی اور کس طریقے سے نواز شریف کو سپورٹ کیا گیا. وہ کیس اب اس کا بھی ذکر کیا گیا. پھر اس کے بعد فیض آباد دھرنے کا ذکر کیا گیا کہ کس طریقے سے انٹیلیجنس ایجنسیز براہ راست ججز کے کام کے اندر مداخلت کرتی ہیں. اور یہ جو 6 ججز کی جانب سے خط لکھا گیا، 6 ججز کی جانب سے جو خط لکھا گیا، اس کے بعد باقاعدہ ان کی جانب سے کچھ تجاویز آئی ہیں. وہ تجاویز بھی یہاں پر سامنے رکھی گئی، اور وہ جو تجاویز ہیں چیف جسٹس نے کہا ہے یہ پوری چارج شیٹ ہے، اور اٹارنی جنرل کو بھی کہا کہ آپ اس کو پڑھیں اور اس کو پبلک کریں، اس کو قوم کے سامنے رکھیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ کس قسم کی ننگی مداخلت ججز کے کام میں ہو رہی ہے. ان کو ڈرایا جاتا ہے، دھمکایا جاتا ہے، ان کے سامنے کیسز لگتے ہیں تو اس کے مطابق ججز کو ٹارگٹ کر لیا جاتا ہے، ان کو نشانے پر رکھ لیا جاتا ہے، ان کو لاک کر لیا جاتا ہے، اور پھر اپنی مرضی کے فیصلے لینے کے لیے ان کو مختلف حربے اور ہتھ کنڈے استعمال کیے جاتے ہیں. ان کی ویڈیوز، ان کے رشتہ داروں کے ساتھ تشدد، ٹارچر، ان کے اوپر پریشر، انفلوئنس، اور ان کی میاں بیوی کی ویڈیوز، بیڈ روم کی ویڈیوز وہ بنا کے ان کو بلیک میل کر کے پرائیویٹ ویڈیوز بنا کے یہ اس قسم کے حربے اور ہتھ کنڈے استعمال کیے جاتے ہیں. تو یہاں پر چیف جسٹس آف پاکستان اور ساتھ میں باقی ججز نے اس بات کو سپورٹ کیا کہ ہمیں ہر صورت میں یہ جو مداخلت ہے یہ ہر صورت میں روکنی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم کسی صورت بھی جو اپنی فوج ہے، پاکستان کی جو فوج ہے، پاکستان کی جو آرمی ہے، ان کے خلاف نہیں ہے. ہمارے تحفظ کے لیے، ہماری حفاظت کے لیے وہ ہماری سر آنکھوں پر ہیں، ان کی جو قربانیاں ہیں ہمارے سر آنکھوں پر ہیں. لیکن یہ جو ایک خاص قسم کا جو کام ہے، مداخلت ہے خاص قسم کی، اس کو ہر صورت میں روکنا ہے. اور اس حوالے سے پارلیمان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، طاقتور بنانے کی ضرورت ہے، ان کو اپنے آپ کو مضبوط، طاقتور، پاورفل کرنے کی ضرورت ہے تاکہ پارلیمنٹ بھی اس حوالے سے محفوظ ہو سکے باہر کسی قسم کی مداخلت سے، اور ججز بھی جو ہیں وہ اس حوالے سے محفوظ ہو سکے اور ان کے اوپر بھی کوئی پریشر نہ ہو، ان کے اوپر بھی کوئی مداخلت کے حوالے سے کوئی باہر سے ان کے اوپر پریشر نہ ڈال سکے اور ان کو انڈر پریشر نہ کر سکے، ان کو اپنی مرضی کے فیصلے لینے کے لیے مجبور نہ کر سکے، اور جو ججز ہیں وہ اپنی مرضی کے مطابق فیصلے دے سکیں. دیکھیں یہ جو کیس چل رہا ہے اصل میں یہ سارا کیس ہے پچھلے 2 سال کے اندر جو معاملات ہوئے، اور 2 سال کے اندر جتنے معاملات ہوئے اس میں براہ راست جو فائدہ ہے ان مقدمات کا وہ ہوا ہے یا تو PDM گورنمنٹ کو یا پھر ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ کو، اور عمران خان کے خلاف انتقامی کارروائی کی جا رہی تھی. تو یہ جو 6 ججز کا خط ہے یہ ساری پچھلے 2 سال کے اندر جو انتقامی کارروائی کی گئی عمران خان اور PTI کے خلاف اس کو بے نقاب کر دیتا ہے، اس کو عوام کے سامنے اس نے رکھ دیا ہے
کہ اس میں بینیفیشری کون تھا. یہ پچھلے 2 سال کے اندر جو ہوتا رہا، پریشر سے کرواتے رہے، انفلوئنس کرتے رہے، ان ججز کے اوپر دباؤ ڈالتے رہے، اس کا جو بینیفٹ تھا وہ پی ڈی ایم کو، اسٹیبلشمنٹ کو ہو رہا تھا، اور ججز جو ہے وہ دباؤ میں فیصلے دے رہے تھے. ان کی جانب سے کوشش ضرور کی جاتی تھی کہ انڈیپینڈنٹ فیصلے دیے جائیں، لیکن نہیں دیے جاتے تھے ان کی جانب سے، کیونکہ پریشر ہوتا تھا. اور آپ حال دیکھ لیں یہ کیسز کا، جتنے کیسز ہیں پی ٹی آئی عمران خان کے اوپر، نہ ان کا سر نہ پیر ہے. اس وجہ سے یہ جو مداخلت ہو رہی ہے اس کے راستے میں بند باندھنے کے لیے، اس کو ختم کرنے کے لیے، اس کا سدباب کرنے کے لیے، یہ جو سماعت ہے اور کیس ہے یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے.